अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रब्बि अऊज़ु बिका मिन हमाज़ातिश शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बि अन यहज़ुरून। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा व लअनतुद दाइमतुल बाक़ियतु अला अदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बअद फ़क़द क़ालल हकीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। कुरान मजीद सूरह बक़रा आयत नंबर 185 इरशाद रब्बुल इज़्ज़त हो रहा है कि माह मुबारक रमज़ान वो महीना है कि जिसमें कुरान मजीद को नाजिल किया गया है और ये लोगों के लिए हिदायत है और इसमें लोगों के लिए हिदायत की और हक़ व बातिल में फ़र्क की वाज़ेह निशानियाँ मौजूद हैं। इस आयत शरीफा के ज़िम्मे कुरान किताब अमल के उन्वान से जिस गुफ्तगू का आगाज़ हुआ था वो आज अपने 7वें मरहले में। कल की गुफ्तगू में जो मारूज़ात हमने आपकी खिदमत में अर्ज़ किए वो ये कि कुरान मजीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुरान मजीद की मुखालफत की रविश क्या थी, क्या तरीक़ा था। रविश ये थी कि यानी बाज़ रविश पे गुफ्तगू हो रही जो कल हमने यानी इससे पहले की गुफ्तगू में पेश की थी, वो ये कि कुरान के मुकाबले में क़िस्सा गो अफराद को बिठाया गया ताकि वो क़िस्सा अफसाना बयान करें और लोग उसमें फंस के कुरान मजीद तक ना पहुँचने पाए। ये एक दुश्मन की रविश है कि जिस तरीके से दुश्मन हमको किसी भी चीज़ से दूर करता है। यहाँ पे ये समझना अहम है कि अगर दुश्मन इस तरीके से हमको दूर करता है तो हमें गौर करना होगा कि हम कुरान मजीद को छोड़ के किन चीज़ों में इस तरीके से बिज़ी हैं कि जो वो कुरान की जगह ले रही। और अगर नहीं है तो और बदतर है कि जब कुरान की किसी ने जगह नहीं ली यानी जगह खाली है तो फिर भी अगर हम नहीं पढ़ रहे हैं कुरान पे अमल नहीं कर रहे हैं तो ये और बदतर है। ये एक गुफ्तगू थी जो कल हमने पेश की। दूसरा तरीक़ा कि जिस तरीके से लोगों को कुरान मजीद से दूर किया गया वो तरीक़ा है कि कुरान मजीद पे तोहमत लगा दी गई। क्या तोहमत लगाई गई कि ये सहर है, ये जादू है। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साहिर और जादूगर कहा गया। लोगों से कहा गया कि आप कुरान को ना सुने, जो भी सुनेगा उसके ऊपर जादू का असर हो जाएगा और वो जादू के असर में चला जाएगा और मसलन उनके एतबार से नाउज़ बिल्लाह वो बहक जाएगा या गुमराह हो जाएगा। लिहाजा कुरान को सहर या जादू बताया गया। ये भी एक दुश्मन की रविश है। जब दुश्मन किसी चीज़ से किसी को दूर करना चाहता है तो उसको बदनाम करता है। बदनाम में ज़माने की जो ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो लोगों की निगाह में मनफूर होती हैं, जिनसे लोगों को नफ़रत होती है या जिन चीज़ों को लोग ख़तरनाक समझते हैं, जिनसे लोगों को ख़तरा महसूस होता है, ऐसे उन्वानात उसको दे दिए जाते हैं। लिहाजा उस ज़माने में सहर और जादू कहा गया। आज वाले कह रहे हैं कि मसलन इसमें नाउज़ बिल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह आतंकवादी बातें हैं, इसमें जो है लोगों को कत्ल करने की बातें हैं ताकि लोग उससे नफ़रत करने लगे, लोग उससे दूर हो जाएं। सवाल इस बात का उस वक्त के हालात के मुताबिक भी और आज के हालात के मुताबिक कि अगर वाकई कुरान मजीद इतना ही गलत और ख़राब था तो फिर आपको लोगों को ये बताने में इतनी मेहनत क्यों पड़ रही है कि इसमें ख़राबी है। आप लोगों को दे दीजिए कि लो पढ़ लो, खुद ही समझ जाओगे कि इसमें ख़राबियाँ क्या। लेकिन मुखालफत करने वाला कल भी पढ़ने नहीं दे रहा था, सुनने नहीं दे रहा था। अभी जो तीसरी रविश हम बयान करेंगे कि अगर आज पहुँच गए तो आज, वरना कल की गुफ्तगू में कि जहाँ पे लोगों को रोका गया कि ना सुने, वहाँ पे भी पढ़ने से सुनने से रोका गया। आज भी लोगों को रोका जा रहा है कुरान मजीद मत पढ़ो, कुरान मजीद मत समझो, कुरान मजीद के नज़दीक मत जाओ। ये इस बात की दलील है कि रोकने वालों को ख़ुद यकीन है कि कुरान मजीद किस अजीम किताब का नाम है कि जिसके पास चला जाएगा वो इससे मुतासिर हो जाएगा, वो कुरान मजीद को फिर छोड़ नहीं पाएगा। लिहाजा उस वक्त ये कोशिश की गई, ये कहा गया कि ये सहर है, जादू है, लिहाजा आप इससे के चक्कर में मत पढ़ें वरना गुमराह हो जाएंगे। आज जो आज के हिसाब से मनफूर चीज़ें हैं जिनसे नफ़रत लोगों को होती है वो इल्ज़ामात लगाए गए ताकि लोग दूर हो जाएं। देखें, दुश्मन की एक रविश यह है कि जब किसी चीज़ से लोगों को दूर करना चाहता है तो उसको इख्तिलाफ़ी बना देता है, और जब कोई चीज़ इख्तिलाफ़ी हो जाती है तो ख़ुद ब खुद फिर लोग उससे कटने की इख्तिलाफ़ी चीज़ है। ये भी लोगों की
پستی ہے لوگوں کی، مثلا شعور اور فکر کی کمی ہے کہ اگر کوئی چیز ہمارے سامنے اختلافی بنا کے پیش کی جا رہی ہے تو ہم تحقیق کریں کہ اس میں اختلافات کس بنیاد پہ ہیں، کیا وجہ ہے اختلاف ہونے کے، آیا اس سے مخالفت کرنے والے حق پہ ہیں، خب اگر وہ حق پہ ہیں تو یہ باطل ہے تو ہم بھی مخالفت کریں پہ، اور اگر اس سے مخالفت کرنے والے باطل پہ ہیں اور یہ حق پہ ہے تو ہم حمایت کریں۔ اختلافی چیز کا مطلب یہ تو نہیں کہ اس سے دور ہو جائیں۔ لہٰذا اسی پالیسی کے تحت قرآن مجید کو اختلافی بنانے کی کوشش کی گئی۔ آج بھی یہی روش ہے، قرآن مجید کو اختلافی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ قرآن مجید میں تو یہ پرابلم ہے، وہ پرابلم ہے، فلاں جگہ یہ ہوا، وہاں پہ قرآن مجید ملا، ایسا ہوا، 2500 داستانیں۔ ظاہر ہے کم وقت میں ہم ان باتوں کو اور جو موارد ان کو ہم پیش نہیں کر سکتے، لیکن قرآن مجید کو اختلافی بنا کے پیش کیا جا رہا ہے اس لیے کہ لوگ اس سے دور ہو جائیں۔ اور مسئلہ صرف قرآن مجید کا نہیں ہے، آپ دیکھیں کہ ہر وہ چیز کی جو لوگوں کے ہدایت کا باعث اور سبب تھی اور آج ہے، ان ساری چیزوں کو اختلافی بنایا جا رہا ہے۔ اگر آپ دیکھیں کہ خود رسالت مآب کی ذات کو اختلافی بنایا گیا، جب رسول قرآن مجید کو دین کو پیش کر رہے تھے، لوگوں کو اسلام کی طرف دعوت دے رہے تھے، تو خود رسول کی ذات کو اختلافی بنایا گیا۔ قرآن مجید کو اختلافی بنایا گیا، رسول کے بعد خود مولا کائنات کی ذات کو اختلافی بنایا گیا، ائمہ اطہار کی ذات کو اختلافی بنایا گیا۔ حتیٰ آج غیبت کے زمانے میں جبکہ ہمارے علماء و مراجع ہمارے لیے بہترین رہنما ہیں اور ہمارے نظام ولایت فقیہ ہمارے لیے لیڈرشپ کے فرائض انجام دے رہی ہے، اس موقع پہ مرجعیت کو اختلافی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، نظام ولایت فقیہ کو اختلافی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ وہ چیزیں کہ جو انسان کی کامیابی اور بہبودی کے لیے ہے ان کو اختلافی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لہذا اس فکر والے کی جو اپنے کو عام طور سے سمجھتے ہیں، مثلا وائٹ کالر اور اس طرح کی چیزیں جو اصطلاحیں معاشرے میں رائج ہیں کہ جس کی بہت زیادہ حقیقت بھی نہیں ہوتی ہے، کہ وہ جب ان چیزوں کو اختلافی دیکھتی ہیں تو اپنے کو دور کر لے، بھائی اختلافی چیز سے ہم کو کوئی ایسا کیا ہے، اختلافی چیز سے کوئی مطلب نہیں۔ دنیا میں کون سی چیز ہے جو اختلافی نہیں ہے، جس میں اختلاف نہیں ہے؟ اگر یہی دیکھا جائے کہ اختلافی چیزوں سے الگ تو بہت سی چیزیں چھوڑنی پڑیں گی، یہ بہت غلط فکر ہے۔ لہٰذا اگر کسی چیز کو اختلافی بنا کے پیش کیا جا رہا ہے تو ہم اس میں تحقیق کرنے کی کوشش کریں کہ آیا اس میں سچ کیا ہے، حقیقت کیا ہے۔ جس چیز کو اختلافی بنایا جا رہا ہے اگر واقعی غلط ہے تو ہماری بھی کنارے ہو جانا یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، یہ حل نہیں ہے۔ اگر وہ چیز غلط ہے تو اس کی مخالفت ہماری ذمہ داری ہے، اور اگر وہ چیز صحیح ہے تو اس کی حمایت ہماری ذمہ داری ہے۔ ورنہ کوفے والے جو میدان کربلا میں جنگ کرنے نہیں آئے تھے وہ بھی تو یہی کر رہے تھے، کنارے ہو گئے تھے، بھائی یزید سے اور امام حسین علیہ السلام کے بیچ میں جنگ ہے، ہم بیٹھے ہوئے کنارے۔ اور نہیں کہ صرف کنارے، بلکہ کتنے اس میں ایسے تھے کہ جن کے دل امام حسین کے ساتھ تھے، جن کا دل کا ساتھ ہونا کام نہیں آیا۔ جس وقت قافلہ کوفے سے گزر رہا تھا، کوفے والے اسیران کربلا کے قافلے کو دیکھ کے اور شہداء کے سروں کو دیکھ کے آنسو بہا رہے تھے، امام سجاد نے ڈانٹا تھا کہ اگر تم رو رہے ہو تو ہمارے باپ کا قاتل کون ہے؟ کنارے بیٹھ جانے والے باطل کی کیٹیگری میں آتے ہیں، باطل کے خانے میں آتے ہیں، حق کے ساتھ کبھی نہیں سمجھے جاتے۔ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم حق کو تلاش کریں۔ لہٰذا وہ لوگ کی جو سرکار رسالت مآب کے زمانے میں تھے، جب ان کے سامنے قرآن مجید کو اختلافی بنا کے پیش کیا گیا تو ایسی صورت میں انہوں نے پڑھنے کی کوشش کی یا سننے کی کوشش کی، اس کو سمجھنے کی کوشش کی۔ جب سنا تو متوجہ ہوا یہ تو بہت عظیم کلام ہے، اس کی تو کوئی مثال نہیں۔ لہٰذا انہوں نے قرآن کو قبول کر لیا، ایمان کو قبول کر لیا، مومن ہو گئے۔ اور آج بھی ایسے افراد ہیں کہ جب اسی قرآن مجید کو اختلافی بنا کے پیش کیا جا رہا ہے تو دنیا میں ایسے بھی افراد ہیں کہ جو جب ان چیزوں کو سنتے ہیں تو کہتے ہیں دیکھیں پڑھ کے ہے کیا، اور یہ حق ہے ہر آدمی کا۔ کوئی بیوقوف تھوڑی ہے کہ کسی سے کہہ دیا جائے فلاں کو مت سنو، فلاں کے پاس مت جاؤ، فلاں چیز مت دیکھو، بیوقوف سمجھتے ہیں آپ اس کو۔ اللہ نے بیسک عقل تو سب کو دی ہے، آدمی پڑھے گا بنیادی اعتبار سے سمجھے گا اس کو۔ لہٰذا آج بھی ایسے لوگ ہیں کہ جو قرآن مجید کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں اور پڑھتے ہیں، جب پڑھتے ہیں تو ان کو حقیقت معلوم ہوتی ہے کہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے وہ کتنا غلط ہے اور جو قرآن مجید میں ہے وہ کتنی صحیح چیز ہے۔ ان کو فیصلہ کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہوتی۔ تو یہ دوسری روش تھی کہ جب رسول کے زمانے میں لوگوں کے سامنے قرآن مجید کو سحر
یا جادو کے عنوان سے پیش کیا گیا تاکہ لوگ متنفر ہو جائیں، اور اس کی بنیاد پہ قرآن مجید کو اختلافی بنایا گیا تاکہ لوگ اس سے دور ہو جائیں اور قرآن مجید کے نزدیک نہ آئیں۔ اور ظاہر جب نزدیک نہیں آئیں گے تو بعنوان نظام، بعنوان سسٹم قرآن مجید کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، قبول نہیں کریں گے، جس کے نتیجے میں لوگ ایمان نہیں لائیں گے، لوگ فلاح و بہبود تک نہیں جائیں گے، لوگ اس نظام، الہی نظام تک نہیں جائیں گے، شیطانی نظام سے دور نہیں ہوں گے، دشمن اپنی سازش میں یا اپنی پالیسی میں کامیاب ہو جائے گا اور ہو سکتا ہے۔ یہ ظاہر ہے کہ شیطان کا حربہ ہے، یہ شیطان کی چال ہے کہ جس سے بچنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔